अब खोलो। थोड़ी देर पहले भी मैंने अपने एक्शन कमेटी को कहा था, मेरी गुजारिश है कि अजान के टाइम पर हम स्पेस देंगे, लेकिन इन्होंने कहा नहीं हो सकता। मैंने इनकी बात मानी, मैंने अभी चाय पी नहीं दिया, फिर हमें उल्टा ये कहा जाए। तो मैं आपको ये बात बताऊं, आज आप लोगों को बता रहा हूं कि आपकी कुर्बानी, आपकी शहादत गिलगित बल्तिस्तान का नक्श जो 75 सालों से है वो चेंज कर आएगी। खत्म करो मसलहतें, कभी इसकी मसलहत कभी उसके मसलहत, हमें ठेका पड़ी है। जब आप लोगों को बलूचिस्तान से पाकिस्तान के खिलाफ आया, आपने मुज़ाकिरात किया, आपने सिंधु देश के नारे लगाए वालों से मुज़ाकिरात किया, आपके KPK के दहशतगर्द जो तालिबान है उनसे मुज़ाकिरात किया। अरबों के हिसाब से टैक्स पेयर को तुम कहोगे ताकत का इस्तेमाल करेंगे, जो ये लफ्ज़ निकालेगा उसकी हम ज़बान खींचेंगे। अरे तकबीर! करो, हम भी देखते हैं तुम्हारे साथ, हाथ तो हाथ भी हो जाएंगे। तो नगर की कौम, मैंने कल से कहा, मैंने उस मौला का, उस इमाम का फरमान भी बताया, उस मौला हुसैन की कुर्बानी भी बताई। इमाम अली कहता है कुफर की हुकूमत चल सकती है, जुल्म की हुकूमत नहीं चल सकती। फिर जाओ करबला, वहाँ इमाम हुसैन ने क्या कहा था, याद है क्या कहा था? है कोई मेरा मदद करने वाला, ये कहा था ना। आज मैं कहता हूँ नगर के कौम से, गिलगित बल्तिस्तान के कौम से, है इन मजलूम ताजिरों की मदद करने वाला कोई है? है तो आना पड़ेगा आपको, नहीं है तो भी ये काफी है। रोकेंगे भी हम, हमारा अगला जो लाएमल होगा, हम तो चाहते थे बस इधर सुकून भी है, ये रास्ता भी है, स्पेस भी देंगे, तो आपने हमें डराने की बात की है। अब डराओ 24 घंटे के अंदर अंदर, 24 घंटे के अंदर अंदर से अपने अमले को अगर आपने नहीं क्लोज किया तो जो भी हालात होंगे उसका जिम्मेदार तुम होगे। हटाओ वहां से अभी, अब भूल जाओ अभी, क्योंकि हमने पहले कहा था कि मौत की डर और जेल की डर उनको कहो जो कोई डरते हो। हम डरने वाले हैं। सियासत रिजल्ट, हम लोग ऐसे रिजल्ट पर लानत देखते हैं जो मेरे ताजिर कुछ भाइयों के खिलाफ हो। इसलिए तमाम बिजनेस कम्युनिटी, छोटे बड़े बुलाओ, शायद सुबह हमें अपने खवातीन को भी लेकर आना पड़े, शायद वो फैसला हम रात को करेंगे। अब या फैसला इसी जगह पे होगा, या हमारे लाशें जाएंगे या लोगों के लाशें इधर से जाएंगे। हद हो गई है नरमी की भी, स्टेज से भी नरमी करते हैं। कोई कॉम्प्रेस भाई कोई वफाक की बात करता कहता ना करे, हमारा मसला ये नहीं है। कोई हमारे आलिम दीन बात करता है तो उसको फरियाद करते हैं ना करे, हमारा नहीं है। लेकिन मुझे अंदाजा लग गया है आप वो ज़बान समझते हो जो भी मैं बोल रहा हूँ। ये नहीं हो सकता है कि हमारा न कोई मकसद को परस्ती का है न अलहदगी है, कुछ भी नहीं है। जो लिखा है ये नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, मैंने कह रहा हूँ, तुम्हारा आईन कहता है, तुम्हारा यूनियन रेजोल्यूशन कहता है, ये सारे चीज़ें तुमने 75 सालों में कोई आवाज़ उठी तो आपने शेष सुनी मसादात के तहत इसको लगाने की कोशिश की। आपको कोई तहरीक उठी तो इसको ATA लगाओ, इसको ये लगाओ। तो मैं कहता हूँ जब ये मुतनाज़ा खिता है तो तुम्हारा हर एक काम गैर आईनी और गैर कानूनी है। ये कौन कह रहा है? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिले का प्रेसिडेंट कह रहा है। ऐसे अल्फाज मेरे मुंह से निकलना चाहिए नहीं, लेकिन तंग आ गए बस इस मसलहतों से आज हमें बाहर निकलना पड़ेगा। ठीक है, प्राइम मिनिस्टर का शो मेरी गवर्नमेंट है, वज़ीर ख़ज़ाना भी उनका है, हफीज़ुर रहमान गिलगित बल्तिस्तान का प्रेसिडेंट है। हाल निकालना हम लोग का है, अभी सब हाल है ऐलान कराया भी लोलीपॉप से हम अपनों को रिजेक्ट कर चुके हैं, तो पाया तो हम किसी को मानते ही नहीं। इसलिए अपने तमाम बारहा कहता हूँ
یہ بھی ایک حق کے لیے قیام ہے کہ ہمیں اس سے ڈر نہیں ہے. ہمیں دیکھیں نا کہ ہمیں کوئی فکر نہیں کہ آپ نے فلسطین میں بمباری کی, آپ نے جو ہے نا اپنا ادھر اسرائیل میں کی, آپ نے افغانستان میں مارا, آپ نے پاکستان کے اندر مسلمانوں کو مارا, لیکن یہ تحریکیں کمزور نہیں ہوئی ہیں, آج طاقت پہ جا رہی ہے. اب جب کوئی بھی بات حق کی کرو تو آپ دھمکی دے دو ہم طاقت کا استعمال کریں گے, ہم آپ کو ورفایا کریں گے. ٹھیک ہے, جو کچھ کرنا ہے کرو, ایک بھی کار دو گاڑی, خواہ میرا بھائی کا ہو یا جاوید کا ہو, اگر ہمارے ساتھ زیادہ ستیہ کرو گے تو ان گاڑیوں کو ہم ایسا نقصان پہنچائیں گے کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے. ٹرین چلانے کی بات کرتے ہو, انٹرنیشنل ایگریمنٹ کرتے ہو, میرے روح سے تاجکستان, ازبکستان, فرانس, پاکستان, یہاں سے گزرے گا ہی نہیں. گزارنا ہے تو میرے تاجروں کے چارٹر ڈیمانڈ کو من تسلیم کرنا پڑے گا. ہم نے اور بھی بات نہیں کی. دیکھیں میرا 1% ریزرویشن ہو سکتے ہیں, میرے لیکن پاکستان کے حکومت پر 100 باتیں ہو سکتے ہیں, لیکن میں نے ابھی تک یہ بات نہیں کی اور میں کروں گا, کیونکہ میرا ایجنڈا نہ لینڈ ریفارم ایکٹ ہے, میں اپنے موقف دے چکا ہوں قوم کا, نہ میرا اپنا پروگرام کوئی دلی پاکستان کے ماننا ہے, میرا نہیں فی الحال. ہاں کسی اور کا ہے, اس چارٹر ڈیمانڈ میں پاکستان کی قومی اپنا باتیں ہیں, اس کے ہم سپورٹ کریں گے. ہم نے شروع دن سے آج تک ایک ہی بات کی ہے کہ سوسٹائی بورڈ کے اوپر آئین پاکستان کے مطابق, انٹرنیشنل رول کے مطابق انکم ٹیکس اور سیل ٹیکس غیر آئینی تھے اور تھا, اور آئین کے لیے ختم کرنا پڑے گا. جو تم نے لیا ہے وہ غلط ہے, اس کو ریفنڈ کرو. تو اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ ہم نے ابھی تک اپنے ٹریڈ کی بات کی, یہ ہمارا حق ہے بنیادی, اور ہم آج بیٹھے ہیں اس لیے بیٹھے تھے, اسی لیے میری ضرورت تھی کہ آپ سے اس چیز پر میں کوئی بات چیت کروں. کیوں مجھے ڈی سی نگر کی نکالا کہ روڈ کھولے گی, ایکشن کرے, اس بات کو بھی یاد رکھیں. اب کوئی میرا بھائی یہ کہے گا کہ میں اس طرح, وہ بھی نہیں رہے گا. یہ جیل جائیں گے, تم کاروبار کرو گے, تمہیں بھی دیکھتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. جو بھی ہو, ہاؤس میں جاوے, ٹاپ اپن کیوں نہ ہو, جو بھی ہو, میں نے اپنا نام دیا. میں بھی آج کوئی نوشر بازی کر کے, کوئی ڈیل کر کے آپ کو کمزور کرتا ہوں تو میرا گریبان پکڑو اور سب سے پہلے فٹ بال مجھے لگاؤ. اب کو وہ ان چیزوں سے نکل گئے. جب کاروبار چلتا ہے تو میرے اپنے تعلقات ہیں, آپ کے اپنے ہیں, چھوٹے کے اپنے ہیں, بڑے کے اپنے ہیں, اپنا درمیان والے کے اپنے ہیں. یہ ابھی اس سے ہم نکل چکے ہیں. اب یہاں شہادتوں کے لیے ہے, وہاں کاروبار کس بات کا. شہادتیں پیش کرنے کے لیے تو ہم نے کہا تھا کفن کا بندوبست کرو. کل رات تو یہی کہا تھا نا, اب بھی کہتا ہوں, اس وقت تو ہم سے کفن بھی نہیں ملے گا. آج رات کو منگو, ادھر رکھو, کفن پوش نکلنا پڑے گا, جارانہ اقدام کی طرف جانا پڑے گا. نہیں جاؤ گے, یہ لولی گورنمنٹ کسی وزیر داخلہ کے کہنے پر تمہیں طاقت کا استعمال کرے گی, تو ہمارے اوپر طاقت کا استعمال ہو تو سب سے پہلے انہی کو مارنا ہے. آپ لوگوں نے جو آرڈر کریں گے, جو بھی ہو, جاوید کا بھائی کیوں نہیں ہو سکتا. نہیں, اگر آپ چاہتے ہو اس کا حل ہے تو اس لیے آپ کو ساتھ مخاطب ہونے کی وجہ یہ تھی کہ اس وقت میں تقریر کر چکا تھا, رات کو میں ریسٹ کر کے جانے والا تھا, بحری میں میں تھا, تو دوبارہ آنا پڑا کیونکہ میں زندہ ہوں, مجھے ان چیزوں کا اندازہ ہے. اگر میں ڈرتا تو شاید میں آپ کو چھوڑ کے باہر کروں. ڈر تو میرے ذہن میں ہے نہیں. وہ ڈر اس لیے نہیں کہ تم جیسے یوتھ میرے پیچھے ہو, اسی لیے ڈر نہیں ہے. گلگت بلتستان کی تاجر برادری, گلگت بلتستان کی قوم غیور قوم کا پتہ ہے, اسی لیے یہ جو بولتا ہوں اس کے پیچھے آپ کی طاقت ہے. وہ بات نہیں